الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللہ رب العزت کے لیے ساری کی ساری تعریف ہے جو ہمارا خالق مالک پالنے والا ہے. پوری اس کائنات کا خالق اکیلا اللہ رب العزت ہے. وہ بڑی شان والا ہے، وہ بڑی صفات والا ہے، اس کے بڑے نام ہیں سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ اپنا تعارف اپنی تعریف خود کرتا ہے، ہم اس کی تعریف کر نہیں سکتے جیسے اس کا حق ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون، کہ اس کا شان یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ فرماتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں کن، یعنی ہو تو ہو جاتی ہے. تو یہ پوری کائنات اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کا مظہر ہے. جس جس چیز پر انسان اگر دیکھے تو وہ اللہ کی یاد دلاتی ہے، وہ زمین ہو، وہ آسمان ہو، وہ پہاڑ ہو، وہ خود انسان ہو. تو پورا قرآن اس دعوت کے ساتھ بھرا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نشانیاں گنواتے ہیں، فرمایا فلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت. کیوں نہیں یہ لوگ اونٹ کو دیکھتے کہ کس طرح اس کو خلقت عطا کی گئی ہے، کیوں نہیں یہ آسمان کو دیکھتے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے اس کو بلند کیا ہوا ہے، کیوں نہیں یہ جبلوں کو دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان کو زمینوں میں گاڑا ہوا ہے، اور کیوں نہیں یہ خود زمین کو دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کو کس طرح سطح عطا کی گئے. سبحان اللہ. تو اس رب کی تعریف ہے جس کی فیاضی، جس کا احسان، جس کا لطف و کرم پوری کائنات پر چھایا ہوا ہے، اور انسان پر اس نے خاص کرم کیا، اس کو اپنے لیے بنایا ہے اور آخرت کے لیے اس کو بنایا ہے اور اپنا نائب چنا ہے. لیکن انسان جو ہے جہالت کی بنیاد پر اس سے فکر کو بلا بیٹھا ہے کہ میرا کوئی رب بھی ہے، میرا کوئی خالق بھی ہے، جس نے مجھے ہر ہر نعمت دی ہے، اور مجھے واپس اسی کی طرف جانا ہے، اور وہ اس نعمتوں کا پوچھے گا. اور یہ میدان عمل ہے، آج حساب کوئی نہیں، اور ان قریب جب حساب کا دن ہوگا تو عمل کا موقع نہیں رہے گا. نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بہت سارا درود، سلام، آداب، جن کو اللہ تعالیٰ نے چنا. فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اپنا محبوب بنایا. آج حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک ذکر ہی مقصود ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسی کیسی رفعتیں عطا فرمائی، کیسا کیسا شان عطا فرمایا، اور کس درجے تک محبت کی کہ عقل حیران رہ جاتی ہے. حضور ایسے اللہ کے محبوب ہیں کہ پھر اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں اعلان کرتے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہ اے لوگو،
اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو پھر تم میری اطاعت کرو، میری تابعداری کرو، متبعات کرو، تو اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں محبوب بنا لے گا۔ سبحان اللہ۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کی شان اور رفعت پر جب جب موقع ملا اور بات کرنا کا جو ہے کی سعادت ملی تو کبھی انتخاب نہ ہو سکا کہ کس آیت سے شروع کرے۔ قرآن پاک میں بھی عجیب عجیب شان ہے، یہاں فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، تو پہلی جو آیت پڑھی گئی اسی سے شروع کیا ہے، تو اسی سے ہی جو ہے وہ گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا۔ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی علیہ السلام کو ایک لقب دے کر پکارا کہ اے نبی۔ اچھا، یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان ہے، اللہ تعالیٰ نے دوسروں نبیوں کو اس طرح نہیں پکارا القاب کے ساتھ۔ کوئی 125 نبیوں کا کم و بیش ہم علماء سے سنتے ہیں کہ نبیوں کی تعداد 125,000 ہے۔ 125,000 میں سے 26 ایسے ہیں جن کو قرآن کریم نے نام سے یاد کیا، نام سے ان کا ذکر ہوا۔ 26 میں سے پھر 9 نبی ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے یا کا خطاب دیا، یا کر کے پکارا۔ تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ 9 نبی جو ہیں وہ سارے نبیوں کا خلاصہ ہے اور ان کی شان بہت اعلیٰ اور بالا ہے۔ مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے خطاب فرمایا یا آدم اسکن انت و زوجک الجنہ، کہ آدم علیہ السلام تم اور تمہاری گھر والی جا کے جنت میں رہو، یہ زمین سے آنے سے پہلے کا خطاب ہے۔ اور آگے نوح علیہ السلام سے خطاب فرمایا کہ یا نوح انہو لیس من اہلک انہو عمل غیر صالح، یہ نوح علیہ السلام سے اس وقت کا خطاب ہے جب اس کا بیٹا جو ہے وہ کافر تھا، وہ ایمان نہیں لایا۔ 950 سال محنت حضرت نوح علیہ السلام کی، لیکن بدبختی اور محرومی اس کے بیٹے کے لیے اور اس کی بیوی کے لیے کہ وہ ایمان نہیں لائے۔ تو آخر تک نوح علیہ السلام پکارتے رہے، جب پانی ظاہر ہو گیا، عذاب کی شکل بھی ظاہر ہو گئی اور نوح علیہ السلام اپنے مومنین کو لے کر سوار بھی ہو گئے بیڑے پر، کشتی پر جو بنائی تھی، تو اس وقت بھی صدا لگائی۔ نبیوں کا کیا جذبہ ہے، آخری دم تک، آخری دم تک۔ اس سے پہلے ظاہر ہے کتنی مرتبہ اس کو پکارا ہوگا، سمجھایا ہوگا، تو آخر میں بھی پکار لگائی کہ یا بنی ارکب معنا ولا تکم مع الکافرین، ہمارے ساتھ اس میں سوار ہو جاؤ اور کافروں کے ساتھ نہ جاؤ۔ تو اس نے کہا کہ نہیں، یہ جبل ہے، اگر پانی آیا تو میں جبل پر چڑھ جاؤں گا اور جبل جو ہے مجھے پانی سے بچائے گا۔ تو نوح علیہ السلام نے کہا کہ لا اسم الیوم من امر اللہ، کہ آج اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ بس یہ گفتگو ہوئی تھی کہ ایک موج آئی اور وہ غرق ہوا، تو دل میں قلق ہوا اور اللہ تعالیٰ سے عرض کرنے لگے کہ یہ میرے گھر والوں تھے، یہ میرے اہل تھے، گھر والے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ چونکہ اس میں ایمان نہیں ہے، اس میں عمل صالح نہیں ہے، تو اے نوح علیہ السلام یہ آپ کا بیٹا بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رشتہ کاٹ لیا۔ تو ایمان ایسی دولت ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں مرتے دم تک اپنے ایمان کے ساتھ رکھے اور ایمان کے ساتھ ہم اس جہان کو چھوڑیں، اور کفر سے، شرک سے ہم اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتے ہیں، ہماری حفاظت کرے، آمین۔ آگے پھر ابراہیم خلیل اللہ
علیہ الصلوۃ والسلام کو خطاب ہے، وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَقْتَ رُؤْيَا. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو پکارا کہ اے ابراہیم، بے شک آپ نے خواب کو سچ کر کے دکھایا. پھر آگے موسیٰ علیہ السلام کو خطاب ہے کہ لینے تو آگ گئے تھے لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عطا کو دیکھیں، آگ لینے گئے گھر والوں کے لیے اور اللہ تعالیٰ نے رسالت سے اور اپنے کلام سے سرفراز کیا، اور سب سے پہلی مرتبہ اللہ کی گفتگو جناب موسیٰ علیہ السلام کو میسر ہوئی. تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ وما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ علیہ السلام آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگے کہ ہی عصا، یہ میری عصا ہے، لاٹھی ہے، اس سے جو ہے میں پتے جھاڑتا ہوں، اس سے میں ٹیک لگاتا ہوں، اس سے میرے اور بھی کام ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو ذرا پھینکو، اور جب پھینکا تو وہ اژدہا سانپ بن گئی، بڑا سانپ بن گیا. تو موسیٰ علیہ السلام خوف زدہ ہوئے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا خوف نہیں کھائیں، اس کو پکڑیں. پھر موسیٰ علیہ السلام نے پکڑا تو وہ لاٹھی بن گئی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ نشانی ہے، یہ معجزہ ہے، یہ تمہارے ساتھ ہوگا، اب فرعون کو پاس جاؤ اور اس کو ڈراؤ. تو موسیٰ علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے یا کا خطاب دیا، بڑا نبی، لاڈلا نبی. اور آگے پھر داؤد علیہ السلام کو خطاب دیا کہ یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق، کہ اے داؤد علیہ السلام ہم آپ کو لوگوں میں خلافت عطا کر رہے ہیں، حکومت عطا کر رہے ہیں، تو آپ کا کام ہے کہ لوگوں میں حق کے ساتھ فیصلہ کریں. اور زکریہ علیہ السلام کو خطاب ہے یا زکریہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ، کہ زکریہ علیہ السلام ہم آپ کو بشارت دیتے ہیں بیٹے کی جس کا نام یحییٰ ہوگا. اللہ تعالیٰ نے نام بھی رکھ لیا. اور خود یحییٰ علیہ السلام کو خطاب ہے یا یحییٰ خذ الکتاب بالقوۃ. اور عیسیٰ علیہ السلام کو خطاب ہے وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَقُلْتَ لِلنَّاسِ، تو سورۃ مائدہ میں ہے، یہ قیامت کا منظر ہے کہ اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھیں گے کہ کیا عیسیٰ علیہ السلام آپ نے لوگوں کو کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو خدا بنا لو اور اللہ کو چھوڑ دو؟ تو عیسیٰ علیہ السلام لرز جائیں گے اور کہیں گے کہ یا اللہ میں نے نہیں کہا، اگر میں نے کہا ہوتا تو آپ کو یہ معلوم ہوتا. تو بہرحال یہ سارے بڑے بڑے نبی اور ان کو اللہ تعالیٰ نے یا کا خطاب دیا، تو یہ ان کی شان کو بتاتا ہے. اگر جس نبی کا نام قرآن پاک لے لے یا سے، تو پتہ چلتا ہے کہ یہ بڑا شان والا نبی ہے. لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا خطاب تو آیا یا کے ساتھ، لیکن قرآن نے نام لینا نہیں لیا، قرآن میں نام نہیں لیا، یا محمد نہیں کہا، یا احمد نہیں کہا، یہ آپ کے ذاتی نام ہے. ساروں کو تو پکارا، ابراہیم کو بھی، خلیل کو، موسیٰ کو بھی علیہ الصلاۃ والسلام کو، اور جناب نوح علیہ السلام کو، جناب آدم علیہ السلام کو. تو لیکن محمد علیہ الصلاۃ والسلام کو جب پکارا تو القاب کے ساتھ قرآن پاک آیا، لقبوں کے ساتھ، خطابات کے ساتھ. جس طرح اس آیت میں یا ایہا النبی، کہیں فرمایا یا ایہا الرسول، کہیں فرمایا یا ایہا المزمل. چادر اوڑھنے والا، چادر کا اور انسان کا کتنی دیر کا رشتہ ہے، کبھی پہن لی کبھی نہیں پہن لی، لیکن جب چادر حضور اوڑھتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی چادر پر نظر ہے اور وہ خطاب آ جاتا ہے کہ یا ایہا المزمل، اے چادر اوڑھنے والے، یا ایہا المدثر، اے کمبل اوڑھنے والے. پھر فرمایا طٰہٰ، یہ حضور کے نام ہے، طٰہٰ ما انزلنا ھذا القرآن لتشقیٰ، کہ یہ قرآن ہم نے اس لیے نہیں نازل کیا
کہ آپ مشکل میں پڑ جائیں یا آپ ناکامیوں میں پڑ جائیں نہیں فرمایا اللہ تذکرتن لمن یخشا یہ تو ہدایت ہے یہ تو تذکرہ ہے اس کے لیے جو ڈر جائے پھر آگے فرمایا یاسین والقرآن الحکیم انك لمن المرسلین علی صراط مستقیم یاسین نام ہے حضور کے عجیب نام ان کے کیا نام ہے کیا معنی ہیں ان کے کیا ان میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے لیکن یاسین کہتے ہیں اے سید اے سرور بے شک آپ رسولوں میں ہیں اور آپ سیدھے راستے پر ہیں اور قرآن حکیم کی قسم کھا کر کہا سبحان اللہ تو یہ تو ہوئی ایک بات اور دوسری بات کہ پھر قرآن کریم کو دیکھتے ہیں کہ ایک سلاموں کا سلسلہ ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں پر سلام بھیجا ہے کہ سلام علی موسیٰ و حارون سلام علی ابراہیم والسلام على نوح في العالمين والسلام على الياسين پھر سارے نبیوں پر سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فرمایا والسلام على المرسلين تمام نبیوں پر رسولوں پر سلام لیکن جب حضور پر سلام بھیجا تو اس طرح نہیں بھیجا جس طرح دوسروں پر بھیجا کہ قرآن پاک کہہ دیتا کہ سلام علی محمد یا سلام علی احمد تو یہاں بھی جو ہے اللہ تعالیٰ نے سلام کی پوری ترتیب کو تبدیل کیا اور یوں فرمایا کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درود شریف سارے پڑھ لیں اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم فرمایا بے شک اللہ اور اللہ کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں تو اے ایمان والو تم بھی حضور پر درود و سلام و صلات بھیجو اور حضور کے طفیل اس امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہو الذی یصلی علیکم و ملائکتہ لیخرجکم من الظلمات الی النور کہ اللہ وہ ہے جو تم پر درود بھیجتا ہے رحمتیں بھیجتا ہے تاکہ تمہیں اندھیروں سے نکالے اور روشنی کی طرف نور کی طرف لے کر آئے اللہم اجعلنا منہم اللہ تعالی ہمیں بھی ایسے لوگوں میں شامل کرے جن پر اللہ تعالی اپنی خاص رحمت کو متوجہ کرتے ہیں اور وہ ظلمت ان کی دور ہو جاتی ہے دل کی سیاہ کاریاں دور ہو جاتی ہیں گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور ایمان کا ان کا نور ملتا ہے اللہ تعالی ہمیں بھی ایسے لوگوں میں شامل کرے تو آگے پھر ایک دعاؤں کا سلسلہ ہے بڑے جو نبی ہیں خاص طور پر ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کہ ایک کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَاتَّخَذَ اللَّهُ عِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا اور ایک کے لیے فرمایا کہ وَقَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا کہ ابراہیم علیہ السلام وہ ہیں کہ جن کو اللہ نے خلیل بنا لیا دوست بنا لیا سبحان اللہ اور موسیٰ علیہ السلام کے لیے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام وہ ہیں جنہوں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کلام فرمایا تو یہ سنا علماء کرام سے کہ حضور کی شان سب سے اعلیٰ ہے نبیوں میں اور اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام اور اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام تو ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی قرآن پاک میں نقل کیا وَجْنُبِ وَبَنَيَّ أَنَّا بُدَ الْأَسْنَامِ کہ یا اللہ یہ جو بت ہیں ان سے مجھے بچانا اور میری بیٹوں کو بھی اولاد کو بھی بچانا کہ بت جو ہوتے ہیں وہ نجس ہیں شرک جو ہے وہ نجاست ہے تو ابراہیم علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں یا اللہ مجھے بچانا نجاستوں سے بت پرستی سے شرک سے تو اللہ تعالیٰ نے بغیر مانگے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. کہ اللہ کا ارادہ ہے کہ اے نبی کے گھر والو نجاست کو تم سے دور رکھے اور تم کو ایسا طاہر اور پاک رکھے جیسے پاک رکھنے کا حق ہے. سبحان اللہ. تو کیا رفعتیں عطا فرمائی کہ اللہ کا ارادہ ہے کہ ہر قسم کی نجاست تم لوگوں سے دور ہو اور تم ایسے پاک رہو جیسے پاک رہنے کا حق ہے. سبحان اللہ. تو پھر ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی کہ وَجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ. یا اللہ میرا ذکر جو ہے نا وہ آخرین آخر میں جو لوگ آئیں گے ان میں بھی رہے, زندہ رہے, بلند رہے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو فرمایا کہ وَرَفَعَنَا لَكَ ذِكْرَكَ وَرَفَعَنَا لَكَ ذِكْرَكَ, کہ میرے حبیب ہم نے آپ کا ذکر جو ہے آپ کے واسطے ہی بلند کر دیا. اور جبریل امین آئے اور عرض کرنے لگے کہ حضور آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے کس طرح آپ کا ذکر بلند کیا ہے. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم بتاؤ. تو عرض کرنے لگے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جلت ذکر کا ذکری, کہ حبیب آپ کے ذکر کو ہم نے اپنا ہی ذکر بنا لیا. اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ پاک وہ ذکر قبول نہیں کرتے, وہ کلمہ قبول نہیں کرتے جس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گواہی نہ دی جائے. تو خود بھی دیکھیں, آپ ملاحظہ فرمائیں, جہاں کلمہ ہے لا الہ الا اللہ اس کے ساتھ ہی ہے محمد الرسول اللہ, جہاں آذان ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ, جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کبریائی آئی, جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی وحدانیت آئی, وہاں محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی ساتھ ساتھ رسالت آئی. تو اللہ کا ذکر اور اللہ کے حبیب کا ذکر جو ہے وہ ساتھ ساتھ ہوتا ہے. پھر نماز خالص عبادت اللہ کی, نماز خالص بندگی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی. لیکن نماز میں غور کریں وہ شروع ہے سب سے بڑی سورت شان کے اعتبار سے, سورت فاتحہ الحمدللہ رب العالمین, اور ختم کہاں ہوتی ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تو نبی علیہ السلام پر درود کے بغیر نماز بھی نہیں ہے, اللہ نے نماز میں حضور کا ذکر شامل کیا ہوا ہے. تو ہر جگہ آدم علیہ السلام روتے رہے, ایک مرتبہ اللہ نے جی میں ڈالا تو نبی علیہ السلام کا واسطہ دیا, مغفرت ہو گئی, اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے صلح ہو گئی. روتے رہے عرصہ روتے رہے, پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتہ بھیجا کہ آپ محمد کو کیسے جانتے ہیں. تو آدم علیہ السلام عرض کرنے لگے کہ جب یا اللہ آپ نے میرے اندر روح ڈالی تو میں نے دیکھا تو عرش پر لکھا ہوا پایا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو اسی وقت میں نے سمجھ لیا تھا کہ جس ہستی کا نام اللہ تعالیٰ نے اپنے نام کے ساتھ رکھا ہے تو یہ اللہ کو بہت ہی پیارا اور برغزیدہ بندہ ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بے شک محمد علیہ الصلوۃ والسلام تمام مخلوقات میں مجھے سب سے زیادہ پیارے ہیں. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان ہے, عجیب عجیب شان ہے, رفعتیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر اتنے انعام فرمائے کہ عقل حیران ہو جاتی ہے. پھر ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی کہ وَجَعَلْنِي مِن وَرَثَةِ جَنَّتِ النَّعِيمِ, کہ اللہ مجھے جنت عطا فرما, جنت کا مالک بنا دے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو بغیر مانگے فرمایا
کہ انا اعطیناک الکوثر، کہ ہم نے آپ کو جنت عطا کی ہوئی ہے، کوثر دے دیا. ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی کہ ولا تخزنی یوم یبعثون، کہ یا اللہ جس دن آپ مردہ لوگوں کو زندہ کریں گے یعنی حشر والا دن، اس دن نہ مجھے آپ رسوا نہیں کرنا. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کے لیے فرمایا سورۃ تحریم میں کہ یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، کہ اس دن اللہ اپنے نبی کو اور جو ان کے ساتھ ایمان لائے ہیں رسوا نہیں کرے گا. موسیٰ علیہ السلام نے دعا مانگی کہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، کہ اللہ میرا سینہ کھول دے اور میرا کام آسان کر دے. تو اس کا جواب بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو دیا کہ الم نشرح لک صدرک ووضعنا انک وزرک الذی انقذ ظہرک، کہ کیا ہم نے آپ کا مبارک سینہ کھول نہیں دیا؟ کیا ہم نے آپ کے وہ بوجھ جن سے آپ کی طبیعت میں بوجھل پن ہوتا تھا وہ ہٹا نہیں دیے؟ پھر موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ عرض کی کہ رب ارنی انظر الیک، قال لن ترانی ولکن انظر الی الجبل فان استقر مکانہ فسوف ترانی فلما تجلی ربہ للجبل جعلہ دکا وخر موسیٰ صعقا، کہ موسیٰ علیہ السلام نے گزارش کی، دعا مانگی اللہ کے یہاں کہ یا اللہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، میں آپ کا دیدار کرنا چاہتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم دیکھ نہیں سکو گے، ہاں ایسا کرو کہ جبل کی طرف دیکھو، اگر جبل اپنے مکان پر کھڑا رہ گیا نا تو تم بھی دیکھ سکو گے. فلما تجلی ربہ للجبل، تو اللہ تعالیٰ نے جبل کے طرف ایک تجلی کو متوجہ کیا، نہ کہ موسیٰ علیہ السلام کی طرف. تو کیا ہوا؟ تو جعلہ دکا، جبل ریزہ ریزہ، اور وخر موسیٰ صعقہ، اور موسیٰ علیہ السلام گر پڑے اور بے ہوش ہو گئے. تو اپنے حبیب علیہ السلام کے ساتھ کیا سلوک کیا کہ نبی علیہ السلام نے مانگا نہیں ہے، آرام فرما رہے ہیں کہ سارے فرشتوں کو بھیجا، بڑے بڑوں کو، کہ نبی علیہ السلام کو معراج پر لانا ہے اور اللہ تعالیٰ ملاقات کرنا چاہتے ہیں، اور ملاقات کی اور حضور پر ایسے ایسے انعام کیے جو نہ اس سے پہلے کسی پر ہوئے نہ اس کے بعد ہوئے. تو اتنا شرف اور عطا کہ جس کا انسانی عقل بھی تصور نہ کر سکے، ایسی ایسی مہربانی نبی علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے. پھر ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بلایا قوم سمیت، تو موسیٰ علیہ السلام پہلے نکل گئے اور قوم جو ہے وہ پیچھے آنی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ نے جلدی کیوں کی، جلدی کیوں آ گئے؟ تو عرض کرنے لگے وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى، سورۃ طہٰ میں وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى، کہ یا اللہ میں آپ کی رضا حاصل کرنے کے لیے جلدی پہنچ گیا. اللہ کا بلانا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام پہنچ گئے، جلدی کی. اللہ تعالیٰ نے پوچھا کیوں جلدی آئے، فرمانے لگے کہ آپ کی رضاؤں کو حاصل کرنے کے لیے، تاکہ آپ راضی ہو جائیں. موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں یا اللہ آپ راضی ہو جائیں. آدم علیہ السلام سے لے کر سارے نبی، سارے ولی، سارے امام یہ کہہ رہے ہیں اللہ راضی ہو جائے. آقا علیہ السلام نے بھی یہی کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ راضی ہو جائیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے تو سارے نبی یہی چاہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ وَلَسَوْفَ يُوْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، کہ میرے حبیب میں آپ کو عن قریب اتنا عطا سے نوازوں گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. اور حضور کا فرمان ہے کہ میں بھی اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک میرا ایک امتی بھی جہنم میں ہوگا. تو اس کے ضمن میں امام جعفر صادق
رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ دنیا کے نزدیک، علماء کے نزدیک قرآن پاک میں سب سے بڑی جو رحمت والی آیت ہے وہ یہ ہے کہ قل یا ایھا الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انه هو الغفور الرحیم۔ تو اس کا مطلب یہ ہے مفہوم کہ جنہوں نے حد سے زیادہ اپنے آپ پر ظلم کیے ہیں، گناہوں کے انبار اکٹھے کیے ہیں، ان سے میرے حبیب کہیں کہ آپ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں، اللہ سبحانہ وتعالی سب کے سب گناہ معاف کرنے والا ہے۔ تو یہ واقعی بہت اس پہ رحمت ہے کہ سارے کے سارے اللہ گناہ معاف کرنے والا ہے۔ لیکن حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ ہمارے نزدیک، ہم اہل بیت کا یہ فیصلہ ہے کہ سب سے زیادہ رحمت والی آیت یہ ہے کہ وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے حبیب کو اتنا دوں گا، ان کو راضی کروں گا، اور حضور جو ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقت یہی ہے کہ میری امت کی مغفرت ہو جائے، ان کی مغفرت ہو جائے۔ تو لہٰذا جو ہے سب سے رحمت کی آیت یہی ہے۔ تو پھر آگے جو فرمایا فَإِنَّكَ بِعَيُنِنَا، ایک آیت ہے کہ میرے حبیب آپ ہماری آنکھوں میں ہیں۔ تو اس طرح یعنی اللہ تعالیٰ نے محبت کی ہے، پھر قسمیں اٹھائیں، فرمایا لا اقسم بِهَذَا الْبَلَدْ وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدْ، کہ میں اس شہر کی قسم نہ اٹھاؤں، لیکن قسم اس لیے اٹھاتا ہوں کہ آپ اس میں رہنے والے ہیں۔ پھر فرمایا، یہ تو مولانا صاحب فرما رہے ہیں، طارق جمیل صاحب کو ایک مرتبہ سنا، وہ کہہ رہے ہیں قرآن پاک میں جو سب سے بڑی نعت ہے میں وہ پڑھنے لگا ہوں، تو پھر وضحا کی انہوں نے تلاوت کی کہ وضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی ولسوف یؤتیک ربک فترضی۔ تو اس پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وضحا، ابھی ضحا ویسے تو چاشت کے ٹائم کو کہتے ہیں کہ جب دن پورا روشن ہو جائے، لیکن علماء کرام نے کہا کہ وضحا سے مراد یہاں سے نبی علیہ السلام کا مبارک چہرہ ہے۔ اور پھر فرمایا واللیل اذا سجا، کہ رات کی قسم جب وہ چھا جائے، لیکن علماء نے فرمایا اس سے مراد نبی علیہ السلام کے مبارک زلف ہیں جو کندھوں تک آتے تھے، اور جب وہ کھولتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان زلفوں کی قسم اٹھاتا ہے، اور اس شہر کی قسم اٹھاتا ہے جس میں نبی علیہ السلام رہتے ہیں۔ پھر ایک جگہ فرمایا لَعُمْرُكَ، کہ آپ کی عمر کی قسم، زندگی کی قسم۔ امام غزالی صاحب نے کہا کہ حضور کے علاوہ کوئی ایسی ہستی نہیں، کوئی ایسا نبی پیغمبر نہیں کہ اللہ اس کی عمر کی قسم اٹھائے، لیکن حضور کی عمر کی قسم اٹھائی۔ تو عمر میں پوری زندگی آ گئی، ہر ادا آ گئی، اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا، ہر ایک ادا کو اللہ تعالیٰ نے پسند کیا، محبوب کی اداؤں کو اللہ تعالیٰ نے پسند فرمایا۔ سبحان اللہ۔ ایک جگہ پھر فرمایا وکیل ہی، آپ کے بول کی قسم۔ ایک مرتبہ فرمایا کہ وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما، کہ حضور جب آپ نے ان کو اپنا ایک مٹی کی مٹھی بھر کر آپ نے کافروں کی طرف پھینکی، وہ سارے کافروں کی آنکھوں میں چلی گئی، 1000 بدر والے میدان میں 1000 کافروں کی آنکھوں میں ایک مٹھی مٹی کی جو بھر کر آپ نے پھینکی، تو سارے 1000 لوگوں کی آنکھوں میں کس طرح گئی؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما، کہ آپ نے جو ان کو پھینکی نا مٹی، تو آپ نے حبیب نہیں پھینکی، یہ میں نے پھینکی، اللہ نے پھینکی۔ تو حضور کے عمل کو اپنا عمل قرار دیا، اور حضور کی بات کو
اپنی بات قرار دیا، فرمایا والنجم اذا ہوا ما صاحبكم ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، کہ حبیب میرے اپنی مرضی سے بات نہیں کرتے مگر یہ بات وہی کرتے ہیں جو ان کے پاس وحی آتی ہے۔ تو اس طرح جو ہے اللہ تعالی نے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کی، اور پھر بیت الرضوان کے موقع پر فرمایا کہ جب حبیب علیہ الصلوۃ والسلام بیت لے رہے تھے ساروں سے تو اپنا ہاتھ سب سے اوپر رکھا، اور تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ید اللہ فوق ایدیہم، کہ اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ان ہاتھوں کے اوپر ہوتا ہے۔ تو پھر جو ہے ایک اس جو شروع میں آیت پڑھی گئی سورۃ احزاب میں سے دو آیات ہیں، آیت کا نشان ہے 45 اور 46، کہ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، تو حضور کو فرمایا کہ ہم نے آپ کو شاہد بنا کر بھیجا ہے، آپ کو خوشخبری دینے والا بنا کے بھیجا ہے، اور آپ کو ڈرانے والا یعنی اللہ کے عذاب سے خبردار کرنے والا بنا کر بھیجا ہوا ہے۔ تو شاہد سے مراد یہ ہے کہ حضور ہمارے اوپر شاہد ہیں، ہمارے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں، تو حضور ہمیں بھی بہت اچھی طرح جانتے ہیں، اس طرح کہ ہم خود کو بھی نہیں جانتے کہ ہمارے اعمال نامے حضور کی بارگاہ میں اس طرح پیش کیے جاتے ہیں۔ پھر ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، کہ جو اللہ کو اور اللہ کے رسول کو ایزا دے گا تو اللہ تعالیٰ عذاب دینے میں بڑا ہی سخت ہے۔ تو اللہ تو بے نیاز ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو کوئی کس طرح ایزا پہنچا سکتا ہے، لیکن اللہ کے رسول کو ایزا پہنچانا در حقیقت اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہی اللہ کو ایزا پہنچانا ہے، تکلیف پہنچانی ہے۔ پھر فرمایا کہ ایک جگہ کہ واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ، کہ اللہ اور اللہ کے رسول زیادہ حقدار ہیں کہ ان کو راضی کیا جائے۔ تو جس طرح اللہ کی رضاؤں کے ہم طلبگار ہیں ایک مومن کا کام ہے، اسی طرح وہ رسول اللہ کی رضا کا، شفاعت کا منتظر رہے، امیدوار رہے، دعائیں کرتے رہیں، یہی تو صحابہ کا طرز عمل تھا، اور یہی حضور نے خود بھی فرمایا خیبر کے میدان میں، کس طرح فرمایا آپ نے کہ کل میں ایسے کو جھنڈا دوں گا جو جس سے اللہ راضی ہیں اور اللہ کے رسول بھی راضی ہیں یا محبت کرتے ہیں۔ پھر جو ہے ایک آخری واقعے پر بات کو ختم کرتے ہیں، بات لمبی ہوگی، کہ ایک صحابی تھے عبداللہ ذل وجادین، اور ان کے جو جب انہوں نے ایمان لایا تو باپ اس کا تھا نہیں، چاچا نے پالا تھا، لیکن مال اس نے اپنی محنت سے بنایا تھا، لیکن چاچا نے ظلمن وہ مال بھی چھین لیا، اور یہاں تک کہ کپڑے بھی چھین لیے کہ یہ جو ہے اگر تم اسلام میں داخل ہو گئے ہو تو ان چیزوں پر تمہارا حق نہیں۔ تو ان کو دو چادریں اپنی ماں نے دی، تو اس نسبت سے عبداللہ ذل وجادین کہا جاتا ہے۔ غزوہ تبوک کے موقع پر سفر میں حضور سے عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ میرے لیے دعا کریں کہ میں شہید ہو جاؤں، تو آقا علیہ السلام نے دعا فرمائی، لیکن دعا میں الفاظ یہ فرمائے کہ یا اللہ عبداللہ کو تیر سے، دشمنوں کے تیروں اور تلواروں سے بچا، اس کے جسم کو اور اس کو شہادت کا رتبہ دے۔ تو حضرت عبداللہ پھر کہنے لگے کہ حضور میرا مقصد یہ تو نہیں ہے، یعنی میں تو واقعتاً شہید ہونا چاہتا ہوں۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تمہیں بخار آئے گا، بخار میں تمہاری موت واقع ہو جائے گی، اور اللہ تعالیٰ تمہیں شہادت کے درجے سے نواز دیں گے۔ تو حضور کا ایک ایک فرمان صحابہ تو روز دیکھتے تھے
کہ جو آپ کی مبارک زبان سے نکلتا وہ ہو کے رہتا. تو غزوہ کے واپسی میں حضرت ابن مسعود کہہ رہے ہیں رضی اللہ عنہ کہ میں نے دیکھا رات کا ٹائم ہے اور لوگ جو ہیں جمع ہیں, آگ جلائی ہوئی ہے, تو میں بھی جلدی جلدی آیا کہ دیکھوں کہ کیا ہوا ہے. تو میں نے دیکھا کہ عبداللہ ذی البجادین کا انتقال ہو گیا ہے. اس کی تدفین کے لیے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر اس کی قبر میں اترے ہوئے ہیں, اس کو میت کو جو لحد میں رکھنے کے لیے, اور نبی علیہ السلام قبر کے سرحانے کھڑے ہیں. جب میت جو ہے وہ حضرت ابو بکر حضرت عمر کے ہاتھ میں آ گئی تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ الیہ اخی کما, اپنے بھائی کو میرے نزدیک کر دو. حضور کے نزدیک کیا گیا تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یا اللہ عبداللہ سے میں راضی ہوں, آپ بھی راضی ہو جائیں. یا اللہ عبداللہ سے میں راضی ہوں, آپ بھی راضی ہو جائیں. تو ابن مسعود کہتے ہیں کہ مجھے اتنی حسرت ہوئی کہ کاش کاش میں مر گیا ہوتا اور یہ میت میری ہوتی اور میرے لیے حضور ایسے فرماتے تو کیا بات تھی. تو یہ صحابہ بھی یہ چاہتے تھے کہ اللہ بھی راضی ہو اور اللہ کا رسول بھی راضی ہو. اللہ تعالیٰ نے بھی یہی کہا کہ اللہ اور اللہ کا رسول زیادہ حقدار ہے کہ ان کو راضی کیا جائے. تو باتیں تو بہت ہیں, بہرحال بات لمبی ہو گئی. اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں اجاگر رکھے اور یہ بڑھتی چلی جائے, اور حضور کی اطاعت ہمیں نصیب ہو, فرما برداری نصیب ہو, آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقت دنیا اور آخرت میں ہمیں نصیب ہو, شفاعت نصیب ہو, اور جب اس کلمے کے ساتھ ہم جئیں اور اس کا لحاظ رکھیں, پاس خاطری رکھیں, اور جب موت وقت ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اسی کلمے کے ساتھ ہم جائیں کہ اشہد لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ, آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.